الرحیم. السلام علیکم یوٹیوب فیملی، ویلکم ٹو مسارا کچن. آج میں مسارا کچن میں بنا رہی ہوں چکن ٹکا بوٹی وداؤٹ اوون، اور یہ بہت ہی مزے کی ریسیپی یہاں پہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی آج میں، جو کہ بہت ہی جوسی اور بہت ہی ٹیسٹی یہ چکن ٹکا بوٹی بنتے ہیں. اور اس کی ریسیپی بھی بہت ایزی ہے، بہت سمپل انگریڈینٹ سے یہ ریڈی ہوتے ہیں. تو چلیں پھر ریسیپی کی طرف اسے بڑھتے ہیں. سب سے پہلے میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں گی کہ میں نے یہاں پہ آدھا کلو سے تھوڑا کم یہ ہے بون لیس چکن میں نے پیسز لیے ہوئے ہیں. آلریڈی واشڈ مائی ہینڈ. دیکھیں یہ چکن کے پیسز کو میں نے اتنے اس سائز کے رکھے ہوئے، کیونکہ یہ میں وداؤٹ اوون بنا رہی ہوں، میں اسے اسٹکس میں لگاؤں گی، تو اس لیے میں نے یہاں پہ اس کے سائز جو ہیں وہ چھوٹے رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آدھا کلو سے تھوڑی کم چکن ہے یہ لیے ہے. اس میں جو میں اسپائسیز ایڈ کروں گی، تو میں اپنے بھی کچھ گھر کے بھی ہوم میڈ اسپائسیز بھی ایڈ کروں گی، لیکن اس کے ساتھ جو میں اس میں ڈالتی ہوں، تو میں یہاں پہ چکن میں ڈالتی ہوں شان کمپنی کا، جو شان برانڈ ہے ان کا میں ڈالتی ہوں سیخ کباب مسالہ. چکن ٹکا مسالہ یہ نہیں ہے، یہ میں ایڈ کروں گی چکن میں سیخ کباب مسالہ. اس سے اس کا فلیور بہت اچھا، بہت جوسی سا، بہت ٹیسٹی سا آتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ میں ایڈ کروں گی اس چکن میں تقریباً 2 ٹی اسپون. ٹھیک ہے، میں آپ کو دکھا بھی دوں گی یہ میں ایڈ کرتے ہوئے، 2 ٹی اسپون میں یہ ایڈ کروں گی. اس کے ساتھ ہی یہاں پہ میں نے رکھا ہوا ہے 1 ٹیبل اسپون دہی، 1 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر. اس کی گرم مسالہ پاؤڈر میں کس طرح سے ریڈی کرتی ہوں اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. ٹھیک ہے، 1 ٹی اسپون کٹی ہوئی لال مرچ، 2 ٹی اسپون گارلک جنجر پیسٹ، اور یہاں پہ 1 لائم جوس ہے. لیمن جوس میں نے 1 رکھا ہوا ہے، اور اس کے لیے مجھے چاہیے، کیونکہ یہ میں پتیلے میں بیک کروں گی، تو مجھے یہاں پہ ساسٹرک اسٹک چاہیے جس سے ایزلی یہ بیک ہو جائے. تو چلیں پھر ریسیپی کی طرف چلتے ہیں. اسے کس طرح سے ریڈی کرنا ہے؟ سب سے پہلا جو اس کا کام ہوگا میں جو کروں گی، یہاں پر میں نے یہ جو لیمن جوس رکھا ہوا ہے اس کو میں چکن میں ڈال کے اس کو میں اچھے سے مکس کر کے تقریباً یہ چکن کو میں 15 منٹس کے لیے ریسٹ دوں گی صرف لیمن جوس میں. اوکے، تو میں نے اس کو اچھے سے مکس کر دیا. اب اسے میں 15 منٹس کے لیے ریسٹ دینے رکھ دوں گی. 15 منٹس ہو چکے ہیں، اب میں اس میں ڈالوں گی مسالے. تو یہ جو سیخ کباب مسالہ ہے یہ ایڈ کروں گی. ٹھیک ہے، یہ میں شان برانڈ کا ہی یوز کرتی ہوں، اس سے بہت اچھا، اس کے اسپائسیز بہت اچھے ہوتے ہیں. یہ بہت اچھا مزیدار سی ڈش ریڈی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ میں 2 ٹی اسپون یہ ایڈ کروں گی. صحیح ہے، ظاہر سی بات ہے چکن ٹکا بوٹی ہے، تو یہ اسپائس جتنے اسپائسی جتنے چٹپٹے ہوں گے اتنے ہی مزیدار لگیں گے. اب اس میں جائے گی کٹی لال مرچیں، گرم مسالے کا پاؤڈر، گارلک جنجر پیسٹ، دہی. اس میں سالٹ ایڈ، نمک ایڈ کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ جو سیخ کباب مسالہ ہے شان کا، اس میں نمک آلریڈی ہوتا ہے، لیکن پھر بھی آپ نے مکس کرنے کے بعد تھوڑا سا ٹیسٹ کر لینا ہے. اگر آپ کو سالٹ تھوڑا کم لگے تو آپ اس میں ایڈ کر سکتی ہیں، لیکن میرے حساب سے یہ اتنا کافی ہوگا، اور اس میں اور نمک ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ چیک کر لینا. اوکے، اور ابھی میں اس کو اچھے سے مکس کرنے، چکن میرینیٹ اچھی طریقے سے ہو چکی ہے. اب میں اسے یہاں پہ پلاسٹک سے اچھے سے کور کر کے اسے 1/2 آور کے لیے ریسٹ دوں گی، اور پھر اس کے بعد اسے بتاتے ہیں کس طریقے سے اس کو ریڈی کرنا ہے. اور پتیلے کو میں نے پری ہیٹ کرنے رکھ دیا ہے، جو میتھڈ میں کیک میں بتا چکی ہوں پتیلے کا، کہ ایک بڑی پتیلی آپ کو لینی ہے، اس میں آپ نے نمک کو اسپریڈ کر دینا ہے. کوئی بھی وائٹ نمک ہے تو وہ ڈال دیں، کالا نمک ہے وہ ڈال دیں. اس کو اسپریڈ کرنے کے بعد کوئی بھی اسپیئر آپ کے پاس دیگچی ہے یا پلیٹ جو بھی، اس کو رکھ دینا ہے. اور میں نے یہاں پہ ایک اسپیئر دیگچی تھی میرے پاس، میں نے اس کو رکھا ہے، اور تاکہ میں اس پہ اسٹکس کو اچھے سے سیٹل کر سکوں. ٹھیک ہے، تو چلیں اس کو 1/2 آور کے لیے میں ریسٹ دوں گی، اس کے بعد پھر بتاتے ہیں کیا کرنا ہے. 1/2 آور ہو چکے ہیں، اب یہاں پہ میں لوں گی، یہ میں نے ساسلک اسٹکس لی ہوئی ہیں، یہ اسٹکس لوں گی، اور اس میں میں چکن کو سیٹل کروں گی. آلریڈی واشڈ مائی ہینڈ. میں نے یہاں پہ ساری اسٹکس ریڈی کر لی ہیں، اب میں اسے پتیلے میں رکھوں گی.
देखिए ये सारी स्टिक्स जो है जो मैंने स्पेयर बर्तन रखा था उसके ऊपर रख के, अब मैं इस पे तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब ऊपर से ऑयल जो है थोड़ा सा बस ऑयल करना है मैंने, और तकरीबन इसको हाफ आवर मैं एक साइड से इसको बेक होने पतीले में कवर करके रख दूंगी, और फ्लेम जो है वो मैंने मीडियम रखी हुई है। ये देखिए मैंने तकरीबन 20 मिनट्स के बाद इसको चेक किया है, तो ये एक तरफ से देखें हो चुका है। अब मैं इसे टर्न करूंगी, मैंने इसको टर्न कर दिया। अब मैं इस साइड भी 1 टेबल स्पून के करीब ऑयल जो है उसको बस लाइट सा डाल दूंगी, ठीक है, और मैं इसे कवर करके फिर इसे रहने देती हूँ 20 मिनट्स बाद, फिर चेक करती हूँ। आफ्टर 20 मिनट्स ये रेडी हो, मैंने चेक किया है ये रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसमें दूंगी स्मोक। मैंने इसके ऊपर ब्रेड स्लाइस रखी है, उसके ऊपर मैंने कोयला रखा है स्मोक किया हुआ। अब मैं इसमें ऑयल डाल के इसे कवर कर दूंगी। चिकन टिक्का बोटी विदाउट ओवन स्मोकी सा रेडी हो चुका है। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।